بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کرولا 2009 سے 2016 تک انجن میں جو ساؤنڈ آتا ہے جیسے تکائے کا ہوتا ہو، یعنی وال میں جو ٹیپرس ہوتے ہیں اس کا ہو یا ہمارے زنجیر کا ہو، تو اس کا مسئلہ آج ہم آپ کو دکھائیں گے کہ کیا مسئلہ بھی اس انجن میں آواز تھا۔ اور نیچے سے ہم نے فلٹر چیک کر دیا، تو فلٹر گندا تھا تو ہم نے صاف کر دیا، لیکن اکثر تکائے کا آواز ختم نہیں ہوتے اور آئل کا لائٹ بھی نہیں آتا ہے، تو اس کی وجہ سے ہم نے یہ جو پہلا والا پارٹ ہے یہ ہم نے کھولنا ہے۔ اسی پارٹ کے اندر ایک چھوٹا فلٹر آتا ہے جو ہائڈ ہوتا ہے، کسی کو دکھائی نہیں دیتے، اکثر وہ چوک ہوتا ہے۔ تو جیسے ہم نے یہ پارٹ کھولا تو ہمیں مسئلے کا پتہ چل گیا کہ یہ چوک تھا، یہ جام تھا، تو ہم نے کبھی صاف کر دیا اور بھی صاف کرنے لگے ہیں۔ تو یہ جو فلٹر ہے آپ نے اس کو ضروری کھول کے صاف کرنا ہے۔ جب یہ آپ صاف کرو گے تو آپ کو بہتری محسوس ہوگی، کیونکہ شاپ کو اور تکائیوں کو اور ٹیپرس کو یہی دیتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ اس میں بلب زنجیر آتا ہے، ایڈجسٹر کو بھی ہم نے کھول کے جو زنجیر کو ایڈجسٹ کرتا ہے، اکثر وہ جام ہو جاتا ہے تو پیچھے کی طرف آتا ہے، تو ہم نے ایڈجسٹر بھی کھول لیا۔ تو یہ جب ہم آئل ٹائم سے نہیں چینج کرتے، اس کی وجہ سے یہ جو ہمارے سارے پرزے جاتے ہیں گندے ہو جاتے ہیں اور یہ اپنا کام صحیح سے نہیں کرتے۔ تو اس کے ربڑوں کے بھی خیال رکھنے ہیں، یہ ربڑ جو ہے اس کے بھی خیال رکھنا، اگر یہ خراب ہو تو اس کو بھی چینج کرنا، کیونکہ آئل کا جتنا بھی پریشر ہے تو اوپر کی طرف جاتا ہے۔ اور یہ فلٹر اور جو زنجیر کا ایڈجسٹر ہے، تو یہ تینوں چیزیں ہم نے ضروری چیک کرنا ہے، اس کو پری کرنا ہے۔ یہ بھی جام تھا، یہ جام ہو جاتا ہے تو یہ واپسی نہیں کرتے، اس کی وجہ سے انجن آواز دیتا ہے۔ دوسری بات فلٹر ہو گئی جو کیپ کے اندر آتے ہیں، اس کو بھی ہم نے مکمل طور پر صاف کرنا ہے۔ آئل فلٹر کا خیال رکھنا ہے، ٹائم سے آئل چینج کرو گے تو یہ مسئلے آپ کو نہیں آئیں گے۔ اگر آپ کے گاڑی میں بھی کوئی ایسے مسائل ہیں تو ہمارا ورکشاپ جو ہے ایگزٹ 21 الہائر روڈ ثناء موسیٰ میں 10 نمبر ورکشاپ ہے، کسی بھی ٹائم آپ آ سکتے ہو۔ انشاءاللہ اس کے بعد ہم گاڑی سٹارٹ کریں گے تو انجن کا آواز جو ہے وہ مکمل سموتھ ہوگا، انجن کا آواز بالکل برابر ہوگا۔ خالد اقبال آٹو مکینک۔